अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक चीज तो तय हो चुकी है कि पीटीआई के लिए तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। जो लोग किसी उम्मीद में थे, बंद कमरों में छुप छुप के मुलाकातें करते थे और कहते थे कि मुज़ाहमत नहीं मुफाहमत, ठंडे दिमाग से सोचें देखें ना, फिर बातचीत से ही मसाइल हल होते हैं, तो अब एक चीज तय हो गई कि कोई रिलीफ नहीं है, कोई पीटीआई के लिए स्पेस नहीं है। फिर जो मेरा जाती तजिया है इस पर, देखें पीटीआई की सीटें मिल भी जाती तो क्या हो जाता। अगर एस्टैब्लिशमेंट 27वीं आईनी तरमीम करना चाहती तो क्या वो ना कर लेती? कर लेती। यानी मैं समझता हूं कि मिल जाती तो पीटीआई ने क्या कर लेना था। ये जो 80 MNAs कौमी असम्बली में बैठे हुए हैं, इन्होंने क्या उखाड़ लिया निजाम का? इन्होंने क्या इमरान खान को रिहा करवा लिया है? बजाय इस असम्बली के अंदर हु और डंगरों वाले नारे लगाने के और डंगरों के साथ डंगर बन जाएं, अगर ये मजीद सीटें मखसूस मिल जाती, मखसूस खवातीन रंग बरंगे पर्स उठा के असम्बली के अंदर आ जाती तो क्या कर लेना था? बताएं मुझे, कुछ कर लेना था। हाँ, नाइंसाफी हुई है, हाँ सीटें उनका हक था, ये एक अलग डिबेट है। सवाल ये पैदा होता है इस निजाम के अंदर रहते हुए, इस मार्शल लॉ में रहते हुए क्या कर लेते? क्या गंडापुर 12 अजला पार करना छोड़ देता? नहीं। क्या मरियम नवाज की हुकूमत गिर जाती? नहीं, कुछ भी नहीं। अगर 80 ने कुछ नहीं ना किया तो 120 ने भी कुछ नहीं कर लेना था, हु ही होनी थी। लिहाजा सरवर बारी पटन के सरबराह हैं, उन्होंने पीटीआई को मशवरा दिया है। वो कहते हैं कि इस्तीफे दो तमाम असम्बलियों से। उन्होंने कहा कि केपी को छोड़ दें, केपी के में आपकी हुकूमत है, वहां पे इलेक्शन भी कदरे बेहतर हुआ है और वहां पे आपकी अपनी हुकूमत है। बाकी क्यों आप इनको लेजिटिमेसी प्रोवाइड कर रहे हैं कि अपोजिशन लीडर भी है, असम्बली भी है, निजाम चल रहा है, एक जाली असम्बली, जाली इलेक्शन। आप इसके अंदर बैठ के इसका मतलब है इस असम्बली को तस्लीम कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि छोड़ दें पंजाब असम्बली को, इस्तीफे दे दें, और नहीं तो वो तो आपको उठाकर बाहर फेंक देंगे, जैसे कल 26 को निकाला था सूबाई असम्बली से, पंजाब से। कौमी असम्बली के अंदर अगर उमर अयूब को लगता है कि वो इस तरह अपोजिशन लीडर बने रहेंगे तो फिर उनकी खाम ख्याली है। इलेक्शन कमीशन में उनका केस लगा हुआ है, क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होगा। लिहाजा उन्होंने कहा कि इस्तीफा दें, ये जो गंदा निजाम है इसका हिस्सेदार तो ना बने। हाँ, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आपकी अपनी हुकूमत है, उसकी लेजिटिमेसी में कोई मसला नहीं है, उसको रखें। बाकी इस्तीफा दें, फौरी तौर पर छोड़ दें। ये वक्त मुज़ाहमत का है। इवन आज बेनजीर शाह जियो पर बैठती हैं, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि ये केस पीटीआई का नहीं है, ये जो इस वक्त सूरत हाल है ये पीटीआई का केस नहीं है बल्कि अवामी मैंडेट का केस था। पीपल्स पार्टी और नून लीग जिस रास्ते पर चल पड़े हैं वहां से वापसी मुश्किल है। जो कहते हैं अब मुज़ाहमत का वक्त नहीं, वो बताएं अब नहीं तो फिर कब? तो उन्होंने कहा कि लोग कहते हैं नहीं, पूरे निजाम पर कब्जा हो चुका है। ये जो अक्लमंद दानिश्वर पढ़े लिखे बाबू बने फिरते हैं, 2 नंबरिये, जिन्होंने सबसे ज्यादा मुल्क का नुकसान किया है। कोई कहता है मैं लेफ्टिस्ट हूं, कोई कहता है मैं सुरखा हूं, लेकिन यहां एक ही सफ में सारे महमूद अयाज खड़े हैं, एक ही सफ में खड़े हैं और जवाज फराहम करते हैं। कोई आपको यहाँ पे सुरखा, कोई पीला, कोई नीला आपको नजर नहीं आएगा, एक जैसे हैं। कहते हैं ये वक्त नहीं है मुज़ाहमत का। हाँ, निजाम पर कब्जा हो चुका, कब्जा, इसलिए आपने मुज़ाहमत नहीं करनी। अच्छा, फिर जब सब कुछ ठीक हो तो उस वक्त हल्की आंच पर मुज़ाहमत करनी होती है। हम लेफ्टिस्ट हैं, हम एक्सट्रीम लेफ्टिस्ट हैं, हम एक्सट्रीम राइटिस्ट हैं, हम मिडल में हैं। आप कहीं भी नहीं है। कहते हैं हम इनकलाबी हैं, यानी हल्की आंच पे इनकलाब। बेनजीर शाह ने कहा कि ये वक्त है, और फिर क्या, इससे भी कोई बुरा वक्त आएगा तो तब खड़े होंगे। और सरवर बारी ने कहा कि इस्तीफे दें। ये सिर्फ पीटीआई के खिलाफ फैसला नहीं है, ये नुक्ता शायद कुछ लोग मिस कर गए। ये फैसला सबसे ज्यादा पता है किसको हर्ट करेगा? पीपल्स पार्टी को। क्योंकि पीपल्स पार्टी जो थी वो ये कहती थी कि हमारे बगैर शहबाज शरीफ हुकूमत नहीं चला सकता, हमारे बगैर आसिम मुनीर निजाम नहीं चला सकता। नहीं, पीपल्स पार्टी आउट है। पीपल्स पार्टी पे जो रिलाय था, पीपल्स पार्टी ने अगर इस निजाम में रहना है, ताबेदार तो वो पहले भी हैं और बिलावल तो शहबाज को भी पीछे छोड़ गया है, एक्सट्रीम लेवल का जो है वो ताबेदार बना हुआ है। वरना आप किसी को
پیپلز پارٹی کی ضرورت نہیں ہے. ہاں اچھے بچوں کی طرح رہیں گے, جو کہیں گے وہ مانیں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ نہیں. دیکھیں آج بلاول نے بھی کہہ دیا, یہ طارق عزیز نے ٹویٹ کیا, کہتے ہیں بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ وفاق میں نون لیگ کے ساتھ 2.5 سال حکومت کا کوئی وعدہ معاہدہ نہیں, تجویز زیر غور ضرور تھی, پیپلز پارٹی نے اتفاق نہیں کیا تھا. اور شہباز شریف ہی 5 سال وزیر اعظم رہ گئے, تو کہتے ہیں کہ شہباز شریف کے پیچھے ہی کھڑا ہونا پڑے گا, ورنہ پھر آپ کی بھی چھٹی, آپ کی بھی حالت جو ہے وہ پی ٹی آئی والی ہوگی. اس کے بعد پیپلز پارٹی کی اہمیت تو ختم ہو گئی ہے. وہ اچھے بچے ساتھ چلو, بلیک میل کرو, دیا نا ووٹ نہیں دیں گے, یہ نہیں کریں گے. دوسری جانب سنی اتحاد کونسل has decided to move an application in Supreme Court seeking order of court signed by 13 judges including Justice Aisha Malik, Justice Aqil Ahmed Abbasi, Justice Salahuddin Panor in reserve seats. تو عدالت سے رجوع کر لی ہے سنی اتحاد نے کہ یہ جو آپ نے فیصلہ سنایا ہے نا, اس کی ہمیں کاپی دیں. پی ٹی آئی اس فیصلے کو میرے خیال سے سپریم کورٹ میں دوبارہ چیلنج کرنے جا رہی ہے. دوبارہ کریں, ہزارت دفعہ کریں, ریزرو سیٹیں نہیں ملنی. 26ویں آئینی ترمیم ہو چکی ہے, ججز کے اندر اتنی اوقات نہیں ہے. آج مجھے بڑی بات پسند آئی کہ جسٹس جمال خان مندوخیل وہ جو اپنی ماں کی فاتحہ خوانی چھوڑ کر آئے, تو اس پر صدیق جان کا رد عمل تھا. انہوں نے کہا کہ کچھ لوگوں کے لیے ماں سے زیادہ باپ ضروری ہوتا ہے, وہ باپ کی خاطر آ گئے. بات تو ٹھیک ہے. اب ذرا الیکشن کمیشن کا جو رد عمل ہے, یعنی ڈرامہ لطیفہ چیک کریں, اس صدی کا سب سے بڑا لطیفہ ہے. سپریم کورٹ کا حالیہ فیصلہ, الیکشن کمیشن کا رد عمل. الیکشن کمیشن نے میڈیا پر ہونے والی تنقید کو جھوٹ اور حقائق کے برعکس قرار دے دیا. الیکشن کمیشن نے ہمیشہ آئین اور قانون کے مطابق فرائض سر انجام دیے. سپریم کورٹ نے متعدد بار الیکشن کمیشن کے موقف کی توثیق کی. الیکشن کمیشن سیاسی دباؤ یا عوامی شور میں آ کر فیصلے نہیں کرتا. الیکشن کمیشن صرف آئین, قانون اور شواہد کی بنیاد پر فیصلے کرتا ہے. ماشاءاللہ, سبحان اللہ, شرم بھی نہیں آتی. الیکشن کمیشن کسی جماعت یا مفاداتی گروہ کے ہتھ کنڈوں سے مرعوب نہیں ہوتا. اپنی ناکامیوں کا الزام الیکشن کمیشن پر ڈالنے کا رویہ غیر مناسب ہے. ہم آئین, ہم جمہوریت, ہم اچھے, ہم نیک, ہم پاکیزہ, ہم کسی کے دباؤ میں نہیں آتے, ہم میرٹ پر فیصلے کرتے ہیں, ہم سے اچھا کوئی نہیں ہے, فلانا ہے, ڈمکانا ہے, سب کچھ چل رہا ہے. وہ آپ کو پتہ ہی ہوگا جب بغداد جل رہا تھا تو نیرو بانسری بجا رہا تھا. اب صورتحال پورے خطے کی خراب ہے. ایران سے خبر سن لیں, ایران نے سرویلنس جو کیمراز ہیں نیوکلیئر سائٹ سے وہ ریموو کر دی. ایک تو وہ ٹریٹیوں سے نکل گئے, انہوں نے بل پاس کر دیا کہ ہم کسی کو دکھانے کے کسی معاہدے کے ذمہ دار نہیں ہیں. ہاں ہمارا پروگرام ہے, دل چاہا تو کریں گے, دل چاہا تو نہیں کریں گے, کسی کو ہم دکھائیں گے نہیں. ہم کوئی کسی اے کے متحد نہیں ہیں. تو اب انہوں نے کیمرے بھی ریموو کر دیے ہیں سرویلنس کے لیے اور کہا کہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. اب اسرائیل اور امریکہ کے لیے گھبرانے کا وقت ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کسی بھی وقت سیز فائر ٹوٹ سکتا ہے, کیونکہ آج برطانوی اخبار نے بھی کہہ دیا کہ جو تم کہہ رہے ہو نا کہ ہم نے جا کے وہ نیوکلیئر فیسلٹیز تباہ کر دی ہیں, ایران کا کوئی نقصان نہیں ہوا, سب کچھ انٹیکٹ ہے. تو اب ٹرمپ بھی پیچھے ہٹنا شروع ہو گیا. اور دوسری طرف نیٹو نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ چائنا کے خلاف ساؤتھ چائنا سی میں فوجیں اتارنے جا رہے ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ چائنا بڑی تیزی کے ساتھ تائیوان کی طرف بڑھ رہا ہے اور وہ تائیوان پر قبضہ کر لے گا, اور ہم نے تائیوان کو بچانا ہے, ہم نے چائنا کی ہیجمنی کو کنٹرول کرنا ہے. اور نیٹو کا چیف جو ٹرمپ کو ڈیڈی کہہ رہا تھا, وہ کہتا ہے کہ ہم آئیں گے, ہم چائنا کو نہیں چھوڑیں گے. دوسری طرف رشیا اور یوکرین کی جنگ خراب ہوتی جا رہی ہے. پھر اسٹیبلشمنٹ کے اپنے ہی ٹاؤٹ, وہ فیڈر پینے والا منیب فاروق, اس نے دعویٰ کیا کہ اگلے 2 سے 3 مہینوں میں انڈیا اور پاکستان کی خطرناک جنگ ہونے جا رہی ہے. منیب فاروق کہتا ہے کہ انفارمیشن کی بیس پر بات کر رہا ہوں, جھوٹ نہیں بول رہا. پھر ایک ویڈیو اس وقت وائرل ہو رہی ہے, چائنا اور بنگلہ دیش قریب آ گئے ہیں اور بہت قریب آ گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر انڈیا نے کوئی ایڈونچر کیا تو ہم انڈیا کی چکن نیک کاٹ دیں گے, انڈیا کی 5-6 ریاستیں چھین لیں گے ہم اس سے. اور اروناچل پردیش پہلے ہی چھین چکا ہے. تو پورا خطہ, چاہے وہ ساؤتھ چائنا سی ہو, تائیوان ہو, نیٹو ہو, امریکہ ہو, نیٹو چائنا ہو, نیٹو رشیا ہو, اسرائیل اور ایران ہو, آپ کی چاروں طرف جنگیں پھیلی ہوئی ہیں. اور انٹرنیشنل رپورٹ بھی آئی ہے کہ دنیا کے اندر اب اسلحہ خریدنے کی دوڑ لگی ہوئی ہے, اور 78 سے 80 ممالک جنگوں کے اندر لگے ہوئے ہیں. جب پورے خطے کے اندر یہ صورتحال ہے
اس وقت اس ملک میں بیٹھا ایک ناسور، ایک خانہ خراب اس ملک کو اپنی انا کی خاطر جلا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔